औरत से क़यामत वाले दिन सबसे पहला सवाल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जब क़यामत का वक्त बिल्कुल करीब आ जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का हुक्म देंगे। तो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक सूर फूंकेंगे और आहिस्ता आहिस्ता दुनिया तबाह व बर्बाद होना शुरू हो जाएगी। और रोए ज़मीन पर बसने वाली हर मखलूक, इंसान, जिन्नात, चरिंद परिंद, अलगर्स, कोई भी चीज़ ऐसी बाकी नहीं होगी जो ज़िंदा हो। इस वक्त सबका नाम और निशान मिट जाएगा और सब कुछ तबाह व बर्बाद हो जाएगा। दिलकश और खूबसूरत नज़र आने वाली इस ज़मीन पर हर तरफ चटेल मैदान और वीरानी होगी। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएंगे कि कौन है जिसकी आज बादशाही है, और कहेंगे दुनिया के जब्बार और मुतकब्बिर लोग। दुनिया की इस तबाही के बाद एक लंबा अरसा खामोशी और सन्नाटे में गुजर जाएगा, और इस लंबे अरसे का इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को ही है। फिर जब अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा तो नए सिरे से ज़मीन, आसमान और फरिश्तों को पैदा करेगा। इंसान को दोबारा ज़िंदा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला आसमान से बारिश नाजिल फरमाएंगे, जिसके नतीजे में हर इंसान की रीढ़ की हड्डी से पूरा इंसानी ढांचा तैयार हो जाएगा, और इस ढांचे पर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से गोश्त पोस्ट चढ़ जाएगा। इस तरह जब इंसान दोबारा ज़िंदा हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को दोबारा सूर फूंकने का हुक्म देंगे। इस वक्त तमाम इंसान नंगे पाँव, बदन और बेखतना उठ खड़े होंगे, जिस तरह माँ के पेट से पैदा हुए थे। और इस दिन अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाएगा, जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और तुम लोग फ़र्दन फ़र्दन हमारे पास हाजिर होंगे, जिस तरह हमने तुम्हें पहली मरतबा पैदा किया था। नाज़रीन, सबसे पहले अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ़ लाएंगे। इसके बाद हज़रत ईसा और दीगर अंबिया कराम अपने कब्र अनवर से तशरीफ़ लाएंगे, और इसके बाद शुहदा कराम और अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे और अहले ईमान उठेंगे। इस दिन काफिर, मुशरिक, मुनाफिक लोग अपने अपने अमाल के मुताबिक अपने कब्रों से ज़िंदा होंगे। कोई अंधा होगा, कोई बहरा होगा, कोई लंगड़ा होगा, किसी को चूंटी की शक्ल में उठाया जाएगा, और कोई शख्स अपने अमाल के मुताबिक सर के बाल उठेगा। इस दिन काफिर इस गैर मुतवक्का ज़िंदगी के मंजर देखकर शदीद खौफ और गम के अंदर मुबतला हो जाएंगे, और इनकी आंखें इस खौफनाक मंजर को देखने के बाद पथरा जाएंगी, और इन काफिरों के दिल कांप रहे होंगे और कलेजे मुंह को आ रहे होंगे। इस दिन इतना वहशतनाक आलिम होगा कि कोई गमगुसार और मददगार ना होगा। इस दिन ना ही कोई एक दूसरे को पूछने वाला होगा, और अहले ईमान भी अपने अमाल के मुताबिक अपने कब्रों से उठेंगे। और इस दिन शहदा कराम अपने बहते हुए ताज़ा खून के साथ उठाए जाएंगे, और जो शख्स जिस हालत में होगा वो उसी हालत में अपनी कब्र से उठेगा। यानी जो गुनाह करता हुआ मरा वो गुनाह की हालत में उठेगा, जो शराब पीता हुआ मरा वो उसी शराब पीते हालत में उठेगा, और जो ज़िना करता हुआ मरा इसी तरह ज़िना की हालत में उठेगा। नाजरीन, इसी तरह जब तमाम मखलूक ज़िंदा हो जाएगी और अपने अपने कब्रों से बाहर निकल आएगी, फिर इसके बाद कब्रों से उठते ही हर इंसान पर दो फरिश्ते मुकर्रर कर दिए जाएंगे, और वो फरिश्ते तमाम लोगों को मैदान हशर में पहुंचा देंगे। नाजरीन, आपको बताते चले कि मैदान हशर मुल्क शाम के इलाके में कायम होगा, और सभी लोगों को अपने अपने कब्रों से उठकर इस मैदान में जाना होगा। और कुफ़ार में से जो लोग अंधे उठेंगे वो ठोकरें खाते गिरते पड़ते मैदान हशर में पहुंचेंगे, और जो लोग चूंटी के जिस्म में उठेंगे वो लोगों के पौतरे रोते जा रहे होंगे, और जो लोग सर के बल उठाए जाएंगे वो लोग इंतहाई जिल्लत और रसवाई के साथ मैदान हशर में पहुंचेंगे। और बाद काफरों पर आग मुसलत कर दी जाएगी, जो इन काफरों को हाँक कर मैदान हशर की तरफ ले जाएगी, और अहले ईमान भी अपने अकाए और अमल के मुताबिक मैदान हशर की तरफ रवा दवा होंगे। बाद अहले ईमान पैदल चलेंगे, और बाद अहले ईमान ऊँटों पर सवार होकर मैदान हशर में पहुंचेंगे। किसी ऊँट पर एक शख्स होगा तो किसी ऊँट पर दो, हत्ता कि किसी ऊँट पर 10-10 आदमी भी सवार होंगे। इस दिन अल्लाह तबारक तआला की सारी मखलूक इस खौफनाक आलम में चुपचाप एक ही मंजिल की तरफ रवा दवा होगी, और वह मंजिल में मकामी हशर होगा। इस दिन किसी को ऊंचा सांस लेने की भी जरूरत नहीं होगी। इस दिन हर आदमी को यह एहसास होगा कि आज हिसाब का दिन है, और आज अपनी ज़िंदगी में किए तमाम करतूतों का फल मिलने वाला है। इस तरह जब तमाम मखलूक मैदान हशर में पहुंच जाएगी तो इस वक्त अल्लाह ताला के हुक्म से ऐलान किया जाएगा कि मुजरिमों, आज के दिन अलग हो जाओ। इस वक्त तमाम लोग अलग अलग ग्रोह के अंदर तकसीम हो जाएंगे, और काफिर और मुशरिक लोग अपनी ज़िंदगी में जिस जिस चीज़ की पूजा करते थे और जिसको अपना खुदा मानते थे वो इस ग्रोह में शामिल हो जाएंगे, और दूसरी तरफ ईमान वालों को इनके अमाल के मुताबिक अलग अलग ग्रोह में तकसीम कर दिया जाएगा। नेक लोग नेक लोगों के साथ जाएंगे। नाजरीन, मैदान नशर में तमाम लोग नंगे पाँव और नंगे बदन होंगे। इस दिन सूरज 1 मील के फासले पर आग बरसा रहा होगा, और ज़मीन तपश की वजह से दहक रही होगी, और जिस्म सूरज की आग में जल रहा होगा, और ज़मीन इतनी गर्म हो जाएगी कि ज़मीन पर पाँव न रखा जा रहा होगा,
اور دور تک کہیں ایسا سایہ نظر نہیں آ رہا ہوگا، اور لوگ اپنے اپنے اپائی عمل کے مطابق اپنے پسینوں میں ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے۔ کچھ لوگ اپنے گناہوں کے مطابق ٹخنوں تک پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، اور کچھ لوگ سینے تک پسینے کے اندر ڈوبے ہوئے ہوں گے، اور کچھ لوگ اپنے اعمال کے مطابق پورے کے پورے پسینے میں ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے۔ حشر کا یہ خوفناک دن 50,000 سال کا ہوگا، اور لوگ بھوک اور پیاس اور شدید گرمی کی حالت میں 50,000 سال تک کھڑے رہیں گے، اور تمام لوگ تنگ آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے، یا رب العالمین ہمیں اس مصیبت سے نجات فرما، ہمیں جنت میں ڈال دے چاہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ آج سورج کا ہماری زمین سے فاصلہ 9 کروڑ 30 لاکھ میل ہے۔ اس کے باوجود بھی جون جولائی کے مہینے میں زمین اس قدر گرم ہو جاتی ہے کہ 1 منٹ کے لیے بھی زمین پر ننگے پاؤں کھڑا نہیں ہویا جاتا۔ تو ذرا غور فرمائے اس دن کیا حال ہوگا۔ زمین کا درجہ حرارت آج کے مقابلے میں 9 کروڑ زیادہ ہوگا۔ اس دن حساب و کتاب سے سب سے پہلے تمام لوگ مختلف انبیاء کرام کے بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور ان سے اپنے اپنے سفارش کرنے کو کہیں گے، لیکن سب انبیاء کرام علیہ السلام ایک ہی جواب دیں گے کہ آج ہمارا رب غضبناک ہے۔ اس سے پہلے وہ اتنا غضبناک کبھی نہیں ہوا اور نہ ہی ہوگا۔ اس وقت تمام لوگ مایوس ہو کر حضرت محمد کے بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور آپ کی بارگاہ میں عرض کریں گے کہ یا رسول اللہ، آپ اللہ کے پیارے نبی ہیں اور خاتم الانبیاء، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری کیا حالت ہو چکی ہے۔ اب اپنے رب کی حضور ہماری سفارش کر دیجئے کہ وہ ہمارے حساب و کتاب کا آغاز فرمائیں اور ہمارے گناہوں کو بخش دیں۔ تو اس وقت حضرت محمد یہ ارشاد فرمائیں گے کہ آج کے دن سفارش کے لائق صرف میں ہی ہوں۔ چنانچہ اس وقت حضرت محمد کو میدان حشر سے شفاعت کی بلند ترین مقام محمود تک پہنچا دیا جائے گا، جو جنت میں عرش الہی کے نیچے ہوگا، اور وہاں پہنچ کر حضور اپنے پیارے رب کے حضور سجدے میں گر جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں گے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جب اپنے محبوب کی اس محبت بھرے سجدے کو دیکھے گی تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا دریائے رحمت جوش میں آ جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب سے ارشاد فرمائیں گے کہ اے میرے محبوب، اپنے سر کو سجدے سے اٹھائیں اور سوال کریں، جو آپ مانگیں گے وہ آپ کو دیا جائے گا، اور جس کی آپ سفارش کریں گے اس کی سفارش قبول کی جائے گی۔ ناظرین، یہ شفاعت کبریٰ ہوگی۔ شفاعت کبریٰ کی منظوری کے بعد حضور مقام محمود سے میدان حشر میں تشریف لائیں گے، اور اس وقت اللہ تعالیٰ فرشتوں کی معیت میں میدان حشر میں نزول اجلال فرمائے گا اور جلوہ افروز ہوں گے۔ اس وقت تمام فرشتے زمین کے کناروں پر کھڑے ہوں گے، اور 8 فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش الہی اٹھائے ہوئے ہوں گے، اور اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم و شان عدالت قائم ہوگی، اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ تمام لوگوں کو ان کے نامہ اعمال دے دیے جائیں۔ اس دن اہل ایمان والوں کو سامنے کی طرف دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا، اور اس دن کفار اور مشرکین کو پیچھے کی طرف سے یعنی کہ بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا۔ اس نامہ اعمال پر نظر ڈالتے ہی ہر انسان کے سامنے اس کی زندگی کی تمام کرتوت سامنے آ جائیں گے، اور اپنے اپنے زندگی میں کیے گئے تمام کرتوتوں کی تمام یادیں تازہ ہو جائیں گی، اور اس دن اہل ایمان کے روشن چہرے کچھ اور بھی زیادہ روشن اور تر و تازہ ہو جائیں گے، اور تمام اہل ایمان خوشی خوشی دوسروں کو اپنا نامہ اعمال دکھائیں گے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس منظر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں۔ اور لوگ کہیں گے آؤ اور میرا نامہ اعمال پڑھو، اور اس دن مشرکین اور کفار کے چہروں پر سیاہی اور کچھ اور اضافہ ہوگا، ذلت اور کی چاروں چھائی پہ ہوگی، حسرت ندامت سے وہ اپنے ہاتھوں کو چبائیں گے، اور تمام کفار مشرکین کہیں گے کہ اے کاش ہمیں نامہ اعمال نہ دیا جاتا، اور کاش میں یہ نہ جانتا کہ میرا نامہ اعمال اور حساب و کتاب کیا ہے۔ کفار اور مشرکین بار بار اپنے نامہ اعمال کو دیکھیں گے اور تعجب سے کہیں گے کہ کیسا عجیب و غریب نامہ اعمال ہے کہ اس میں ہر چھوٹا بڑا عمل لکھا ہوا ہے۔ ہائے ہماری کم بختی، یہ نامہ اعمال کیسا ہے؟ کوئی چھوٹے سے چھوٹا یا بڑے سے بڑا عمل ایسا نہیں جس میں نہ لکھا ہو۔ ناظرین، نامہ اعمال کی اس تقسیم کاری کے بعد سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن عورتوں سے سب سے پہلے نماز کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ پابندی کی صد وقت پر ادا کیا تھا کہ نہیں؟ شوہر کے متعلق سوال ہوگا، اس کے ساتھ کیسا برتاؤ کیا تھا؟ اس حدیث کے فائدے میں لکھتے ہیں کہ حشر کا میدان جو قلب و جگر کو پگھلا دینے والا ہوگا، اس میں عام مسلمانوں سے مرد ہو یا پھر عورت، سب سے پہلا سوال نماز کے متعلق ہوگا۔ قیامت کے دن جو جان کو پگھلا دینے والا ہوگا، اس دن سب سے پہلا حساب نماز کا ہی ہوگا۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت میں سب سے پہلا نماز کا حساب ہوگا، اگر یہ صحیح نکلا تو دوسرے اعمال بھی صحیح نکلیں گے، اگر اس میں گڑبڑی ہوئی تو دوسرے اعمال بھی گڑبڑ ہی ہوں گے۔ عورتیں نماز میں بھی کوتاہی کرتی ہیں۔ نئی عمر کی جوان عورتیں اکثر نماز چھوڑ دیتی ہیں، کچھ تو بہانہ بناتی ہیں کہ کپڑے بچوں کے پیشاب سے ناپاک ہیں۔ افسوس کہ یہ سب بہانے قیامت میں نہیں چلیں گے، جب سزا ملے گی تب پتہ چل جائے گا۔ اس لیے عورتوں کو چاہیے کہ نماز کی پابندی کریں۔ گھر کی بڑی عورتوں کو چاہیے کہ چھوٹی عمر سے ہی پابندی بنائیں۔ کم عمر کی عادت اور پابندی کا اثر پوری عمر باقی رہتا ہے۔
فرائض شرعیہ کے مطابق عورتوں سے شوہر کے مطابق اور ان کے حقوق کے بارے میں سوال ہوگا۔ آج کے دور میں وہ عورتیں جو ملازمت کرتی ہیں، افسوس دفتر وغیرہ میں کام کرتی ہیں، وہ شوہر کی خدمت میں کوتاہی کرتی ہیں، حتیٰ کہ ایسی عورتوں سے کھانے تک کی سہولت نہیں ملتی۔ ایسی کوتاہی کل قیامت میں قابل گرفت ہوگی۔ ناظرین، جب یہ سوال و جواب کا سلسلہ ختم ہو جائے گا اور تمام لوگوں سے ان کے حقوق کے متعلق سوال کر لیے جائیں گے، تو اس کے بعد میدان حشر کا آخری مرحلہ شروع ہو جائے گا اور میدان کو سجایا جائے گا۔ تمام مسلمان کے نام عمل اپنی آخری شکل میں وزن ہونے کے لیے تیار ہو جائیں گے اور حجت کو قائم کرنے کے لیے میزان کو قائم کیا جائے گا۔ وہ لوگ کامیاب ہوں گے اور جن لوگوں کے گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ لوگ ناکام ترین لوگ ہوں گے۔ اس دن جو کامیاب لوگ ہوں گے وہ جنت میں چلے جائیں گے اور جو ناکام لوگ ہوں گے اور جن کے گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے۔ اس دن نبی کریم کی شفاعت خاص ان امتیوں کے لیے ہوگی جو حضور کے امت کے گناہ گار لوگ ہوں گے۔ اس دن حضور پاک اپنے ان گناہ گار امت کی شفاعت فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت قبول فرمائیں گے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گناہ گار امت کو اپنے ساتھ لے کر جنت میں تشریف لے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔